बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। एक तरफ इस्लामाबाद की सड़कों पर नारे लग रहे हैं मरियम नवाज साहबा के खिलाफ कि तेरा बाप भी देगा आज़ादी, हम छीन के ले गए आज़ादी। अभी वो सारी चीजें मैं आपके सामने सुनाऊंगा, लेकिन इधर आज़ादी का मकसद कुछ और, इधर तरक्की का मकसद कुछ और है। वो ये सब झूठ बोल रहे हैं जो ग्राउंड पे खवातीन वगैरह बोल रही है, लोग बोल रहे हैं। असल चीजें ये हैं। देखिए, ये एक अखबार है द न्यूज, हाफ पेज, ये रोज आ रहा है। अच्छा जी, जंग आज का, ये हाफ पेज। अच्छा, एक्सप्रेस आज का, ये हाफ पेज। और ये बीच में चचा की कारकर्दगी है, ये वाली जगह ना, ये चल रहा है सब ना। हाँ, डॉन को नहीं दिए जाते क्योंकि आपको पता है डॉन थोड़ा जरा स्टेट पॉलिसी के खिलाफ चलता है। तो जब पॉलिसी के खिलाफ है तो उसको इश्तिहार क्यों देके अमीर करना है। तो ये सब चल रहा है। लेकिन इधर वो जो 60 सफ़ों वाले इश्तिहारात के बाद ना 60 अफराद का भी एक बंदा काम शुरू हो गया। वो सर उसने तो इंतहा कर दी है। इस वीडियो को आपने नहायत गौर से देखना और सुनना है, जो मैं चीजें आपके सामने विद एविडेंस रखने के लिए जा रहा हूं। पंजाब में ना अब ये तो इश्तिहारात चल रहे थे, जमीन में छप गई, ये सब कुछ हुआ, अभी कहीं सुप्रीम कोर्ट गए हैं, कहीं हाई कोर्ट गए हैं, पता चले जी ये तौहीन अदालत आपने की है। लेकिन सर जब खजानों का मुंह ही खोल दिया गया है कि मेरी मदद सराई करो, किया कराया कुछ नहीं, मेरी सताइश करो, बताओ मैं क्या कर रही हूं, बताओ मैं क्या कर रहा हूं। जब यही समझ आ जाए कि इतना झूठ बोलो कि वो सच लगने लगे, तो कम से कम 66-67 बंदे का तो हक बनता है ना, 67 बंदों का, कि वो उसके ऊपर यकीन कर लें। सर पंजाब में वजीर आला मरियम नवाज साहबा की कारकर्दगी कितनी बेहतर और कितनी खराब है ना, इस हवाले से एक सर्वे जारी हुआ है। सर्वे की क्रेडिबिलिटी क्या है वो मैं आपको बाद में बताता हूँ, कितने अफराद के ऊपर ये सर्वे, लेकिन जरा सुने तो मैं फिर आपको बताता हूँ। इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक ओपिनियन रिसर्च आईपॉर की जानिब से जी, सूबे के 36 अजला में, पूरे सूबे के 36 अजला में सिर्फ 66 अफराद से पूछ के मरियम नवाज साहबा की कारकर्दगी बताई गई है। यानी जनाब अली, ये 15 करोड़ का सूबा जो है ना, उसमें से 66 अफराद ने बताया है, वो पूरे 15 करोड़ के रिप्रेजेंट कर रहे हैं। क्या बता रहे, जरा सुने तो सही। मर्जी का है ना, इसलिए सर जी आप समझे करें। क्या किया जी, 36 अजला में वज़ीर आला मरियम नवाज की हुकूमत की कारकर्दगी से मुतालिक सर्वे के नतायज जारी किए हैं, जिसमें पंजाब के 62% अवाम ने अवामी खिदमत और मसाइल के हल के लिए वज़ीर आला मरियम नवाज को एक साल की कारकर्दगी को गैर मामूली करार दी। ये 62% कौन से हैं? 60 अफराद में से 62%। ये जहन में रखिएगा, वो 66 अफराद में से 62%, यानी 62%, यानी आप ये कह लें कि 33-34 बंदे वो कह रहे हैं जी। पंजाब के 62% अवाम ने खिदमत और मसाइल के हल के लिए वज़ीर आला मरियम नवाज की एक साल कारकर्दगी को गैर मामूली करार दिया है। सर्वे में तालीम और सेहत के शोबे में 73 और 68% अवाम ने, 68% अवाम कौन है, 68 या 69 आदमी, ठीक है, वज़ीरा के इकदाम को अच्छा और बहुत अच्छा करार दिया है। इस तरह रोजगार की फराहमी से पंजाब के 63% अवाम ने पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी को खराब या बहुत खराब कहा है। पंजाब के 57% शहरियों की राय में गुज़िश्ता एक साल के दौरान हुकूमती कारकर्दगी गवर्नेंस का मेयार बेहतर हुआ है। 57% से मुराद 35 अफराद। और 57% अवाम समझते हैं कि अवाम हुक्मरानी की बुनियादी मसाइल को मौसर अंदाज में हल किया गया है। सर्वे नतायज के मुताबिक पंजाब के 60% अवाम को यकीन है, 60% अवाम का मतलब है 35 अफराद, यकीन है कि मरियम नवाज शरीफ ने कारकर्दगी में दीगर सूबों के वज़रा आला को बहुत पीछे छोड़ दिया है। इसी तरह अवाम ने तालीम, सेहत, इंफ्रास्ट्रक्चर और सुथरा पंजाब वज़ीर आला मरियम नवाज की सबसे बेहतरीन काम करार दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक तालीम के शोबे में 15%, सेहत में 14%, सड़कों और इमारतों की तामीर में 11% और सुथरा पंजाब में 11% बेहतरी आई है। जिन शोबों को फौरी तवज्जो देने की जरूरत है उनमें रोजगार 13%, सेहत की सहूलियात बढ़ाई जाए 13%, महंगाई पर काबू पाया जाए 12% सरफहरिस्त है। सूबे के 53% अवाम ने राय दी है कि पीटीआई के मुकाबले में मरियम नवाज शरीफ के वज़ीर आला बनने के बाद पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी और अवामी खिदमत का मेयार बेहतर हुआ है। अब ये सुने, ये सर्वे पंजाब के 36 अजला के 66 शहरियों की राय से मुरतब किया गया है। ये तफसील में है, 36 अजला के 66 शहरियों ने यह सर्वे दिया है। वो 66 तो वोटर भी होंगे यार नून लीग के, सपोर्टर भी होंगे नून लीग के, को पटवारी भी हो सकता है, को बिरयानी खोर भी हो सकता है। अब तो बिरयानी से बाद 5-5, 10,000 पे आगे चली गई। और ये सर्वे 3 से 18 फरवरी के दरमियान हुआ है सर, क्योंकि उसके बाद मरियम नवाज साहब का एक साल मुकम्मल हो रहा था। और सर इधर अब हालत जरा सुन लें, इस वक्त खवातीन मार्च जो चल रहा है,
اسلام آباد میں، اور شدید نعرے بازی ہو رہی ہے نیشنل پریس کلب کے باہر عورت مارچ کے حوالے سے، مریم نواز صاحبہ کے خلاف اور اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے جی، اور اجازت نہیں دی تھی تو اس وقت نعرے بازی کا نعرے میں آپ کے سامنے کچھ سنانا چاہ رہا ہوں، ذرا سن لیں، اور وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں جی، یہ لے سنیں، یہ خواتین کیا کہہ رہی ہیں، خواتین کے عالمی دن کے حوالے سے، یہ آئی پور کا سروے دیکھ لیں، اخبار کے اشتہارات دیکھ لیں، اور یہ دیکھیں عوام جو جھوٹ بولتی ہے گراؤنڈ پہ۔ یہ والے نعرے لگ رہے ہیں آن گراؤنڈ، اور بھی سنے، میں آپ کو اور بھی بتاتا ہوں چیز، جب تک، اور مرد بھی تھے اس عورت مارچ میں، تو انہوں نے کہا کہ جب تک عورت تنگ رہے گی جنگ رہے گی، جنگ رہے گی، عورت مارچ میں یہ مردوں نے نعرے لگائے ہیں۔ اور کیا پاکستان ملاؤں کی جاگیر ہے جی، جہاں لال مسجد والوں کو احتجاج کی اجازت ہے لیکن ہمیں نہیں، عورت مارچ کے شرکا نے اس بات کا بھی گلہ کیا ہے۔ یہ تو ہوگی اسلام آباد کے حالات۔ دوسرے ادھر نا حیدرآباد سے کراچی سینکڑوں بلکہ ہزاروں وکلا اور دیگر ظاہر بات ہے ان کے ساتھ لوگ بھی شامل ہیں، وہ بھی شامل ہو کے نا دریائے سندھ کی خاطر، آئین کی خاطر اور ملک کی خاطر وہ کراچی کی طرف مارچ کر رہے ہیں، اور ان کو روکنے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے، اور مین ہینڈلنگ بھی ہوئی ہے جی، اور یہ رواں دواں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف حیدرآباد ڈویژن کے صدر ایڈوکیٹ فیصل مغل بکلا کے ہمراہ موجود، اور کہا جا رہا ہے انہوں نے اجازت نہیں لی کسی ریلی کی۔ تو یہ آپ دیکھ لیں کہ ہم اس پوزیشن پر کھڑے ہیں، اور آج تو خیر ایسی بڑے واقعات ہیں، بڑی چیزیں جو میں جی کر رہا ہے ایک کے بعد ایک آپ کے سامنے رکھوں، لیکن ہم ذرا کچھ اور خبروں میں آگے بڑھ جاتے ہیں۔ ان خبروں میں آگے بڑھ جہاں میں نے آپ کو ایک سروے بتایا، وہاں دوسری خبر ہماری حالت دیکھ لیں کہ ہم کہاں پہنچے ہوئے ہیں۔ آج وزارت جو ہماری خزانہ ہے ان کی طرف سے ایک رپورٹ جاری ہوئی ہے کہ چین کی جانب سے پاکستان پر واجب الادا جو $2 ارب نے جو پاکستان نے چین کے دینے ہیں، اس کی مدت میں 1 سال کی توسیع کر دی گئی ہے، کیونکہ اس کی ڈیٹ آ گئی تھی قریب، اور ڈیٹ تھی مارچ کے مہینے کی جی، 24 مارچ کو پوری ہو رہی تھی، اور چین نے اس میں 1 سال کی اور توسیع کر دی ہے۔ یہ ہماری کارکردگی ہے، یہ پاکستان میں پیسہ آیا ہے، یہ پاکستان میں انویسٹمنٹ آئی ہے۔ ہم ادھاروں کو، تیل کے ادھاروں کو ری شیڈول کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور انہوں نے کہا جی وزارت خزانہ کی جانب سے جاری اعلامیے کے مطابق پاکستان کی معاشی استحکام اور بحالی کے لیے پاکستان کے دیرینہ دوست چین کا معاشی تعاون جاری ہے، اور سلسلے میں چین نے پاکستان کے ذمہ واجب الادا $2 ارب کی رقم کی مدت میں 1 سال کی توسیع کر دی، جو 24 مارچ کو پوری ہو رہی تھی۔ چین کی طرف سے $2 ارب کی مدت میں 1 سال کی توسیع کی تصدیق کر دی گئی ہے۔ اعلامیے کے مطابق چین کی طرف سے $2 ارب قرض کی واپسی کی مدت میں 1 سال کی توسیع سے پاکستان کو زر مبادلہ کے ذخائر کو مضبوط، یعنی جعلی طریقے سے زر مبادلہ کے ذخائر ہم نے اس وقت محفوظ کیے ہوئے ہیں، اکارڈنگ ٹو دس رپورٹ، یہ وزارت خزانہ بتا رہے ہیں۔ اچھا، میں دوپہر کو نا میں نے تھمبنیل میں چیز لکھی تھی کہ میں آپ کو بتا نہیں سکا تھا، وہ شاید وہ روزے کی وجہ سے وہ میں اس کو سکپ کر گیا۔ عاطف خان صاحب ہیں، اور عاطف خان صاحب ہیں پاکستان تحریک انصاف کے سینئر لیڈر ہیں، یہ یو ایس اے میں لابنگ شابنگ کے حوالے سے کافی مشہور ہیں۔ ان سے سبھی کاظمی ہے، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، ان کی بات ہوئی ہے جی، اور پورا ایک وہ ہے، یوٹیوب پہ پوری ویڈیو بھی ہے ان کی۔ عاطف خان صاحب انکشاف کرتے ہیں کہ ٹرمپ سے ہمارے 2 پاکستانیوں کی ملاقات ہوئی ہے ابھی۔ مسٹر ٹرمپ نے کہا ہے ہاں مجھے پتہ ہے عمران خان قید میں ہے، ہاں مجھے پتہ ہے اس نے بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پنگا لیا ہوا ہے، یہ سب باتیں انہوں نے کی ہیں۔ تو یہ عاطف خان صاحب انکشاف کریں کہ 2 پاکستانیوں کی ملاقات ہوئی ہے۔ تو سر اس وقت ہماری پوزیشن یہ ہے کہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم آپس میں ہی اس حد تک لڑتے رہیں اور جوجھتے رہیں اور طاقت کا استعمال کرتے رہیں، تاکہ کہیں آگے چل کے کوئی بات ایسی ہونا تو ہمیں اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے کوئی موقع بھی نہ مل سکے۔ مجھے سر ایسا لگتا ہے کہ ہم اپنی ذات کے ساتھ ہی لڑنے کے اندر مصروف ہیں، اور کچھ بھی نہیں۔ ادھر امریکہ، یورپ اپنی دنیا کے حوالے سے، اپنی زندگی بہتر کرنے کے حوالے سے، اپنی عوام کو حقوق دینے کے حوالے سے وہ نہیں دیکھ رہے کہ کس کے ساتھ ہمارا کیا کیا معاہدہ ہے کیا نہیں ہے۔ چاہے تو امریکہ خامنہ ای سے بھی بات کر رہا ہے کہ جناب ہم سے بات کر لیں،
ڈونلڈ ٹرمپ فون کر کے کہہ رہا ہے، خط لکھ کے کہہ رہا ہے، یہاں یہ چاہ رہی ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کہا ہے کہ نیٹو اتحادیوں کا ہرگز دفاع نہیں کریں گے جب تک وہ اپنی سیکورٹی میں مناسب اخراجات نہیں کرتے ہیں۔ وہ نیٹو سے بھی برات برت رہے ہیں کہ اپنے دفاع کے لیے خود ہی کام کریں، مگر نیٹو کا اتحاد بذات خود ایک اپنی پوزیشن کے اوپر کھڑا ہے۔ تو سر ہم اس پوزیشن پہ رہیں اس وقت، ہم اپنی مرضی سے اس طرح کے سروے جاری کر کے اخبارات میں اشتہار دے کے آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہیں، بلی کھڑی ہے سر۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔